बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने 2 फौजी और 1 सिविलियन अफसर पर जासूसी का इल्जाम साबित होने पर इनकी कैद और मौत की सजाओं की तौसीक कर दी, जिन्हें अब जेल मुंतकिल कर दिया गया, जिसके बाद सियासतदानों के हाथ पैर फूलना शुरू हो गए। याद रहे कि गुज़िश्ता 2 साल के दौरान 400 अफसरान को सजाएं सुनाई जा चुकी हैं, जिसमें बरतरफियां भी शामिल हैं। लेकिन ये पहला मौका है कि पाकिस्तानी फौज ने इन अफसरान को दी जाने वाली सजाओं का बाकायदा ऐलान किया है, जिस पर तज्जियाकारों का मानना है कि ऐसे हालात में कि जब मुल्क दुश्मन तंजीम PTM वाले NDS और रॉ के साथ मिलकर रियासत के खिलाफ संगीन तरीन गद्दारी का इर्तिकाब कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी, नून लीग और दीगर सियासी जमातें दरपर्दा PTM की हिमायत कर रही हैं। इन हालात में पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा का गद्दारी करने वाले अफसरान की सजाए मौत की तौसीक करना अपने अंदर एक बहुत बड़ा पैगाम रखता है। यही वजह है कि इन अफसरान की सजाए मौत के बाद बहुत सी सियासी जमातों में बैठी माफिया और करप्ट ब्यूरोक्रेसी और मीडिया में बैठे गैर मुल्की एजेंडे को फरोग देने वाले अनासिर को सांप सूंघ गया है और हर तरफ सन्नाटा सा छा गया है। यही वजह है कि मुख्तलिफ हलके ये सवालात कर रहे हैं कि इन गद्दारों के मौत के परवाने पर दस्तखत करके आर्मी चीफ ने माफिया को आखिर कौन सा पैगाम दिया है, जिसके बाद करप्ट माफिया सख्त तज़ब्ज़ुब का शिकार नजर आ रही है। मजीद तफसीलात में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाजरीन कराम, पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने 2 फौजी और 1 सिविलियन अफसर पर जासूसी का इल्जाम साबित होने पर इनकी कैद और मौत की सजाओं की तौसीक की है। फौज के शोबा ताल्लुकात आम्मा की जानिब से जारी होने वाले बयान के मुताबिक सजा पाने वाले अफसरान में एक रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल जावेद इकबाल और साबिक ब्रिगेडियर राजा रिजवान अली हैदर, जबकि 1 सिविलियन अफसर डॉक्टर वसीम अकरम शामिल हैं। ISPR के मुताबिक ये अफसरान गैर मुल्की खुफिया एजेंसियों को हसास मालूमात फराहम करने में मुलविस थे। इन पर चूंकि जासूसी का इल्जाम साबित हुआ है, जिसके बाद इन्हें सजाएं सुनाई गई हैं। अब बात करते हैं लेफ्टिनेंट जनरल जावेद इकबाल के बारे में, जिन्हें 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई जा चुकी है। रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल जावेद इकबाल उस वक्त फौज का हिस्सा थे जब जनरल अशफाक परवेज कियानी आर्मी चीफ थे। अपने फौजी कैरियर के दौरान उन्होंने बतौर ब्रिगेडियर 111 ब्रिगेड कमांड की थी। इनका ताल्लुक चकवाल से है। बाप मेजर था, बड़ा भाई भी फौज से कर्नल के रैंक में रिटायर हुआ था। इब्तिदाई तालीम मिलिट्री कॉलेज जहलम से हासिल की। बतौर मेजर जनरल वो डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस जैसे निहायत अहम ओहदे पर तैनात रहे हैं। मुल्क भर में होने वाले फौजी ऑपरेशंस की मंसूबाबंदी फौज के इसी डायरेक्टोरेट की जिम्मेदारी है। इन्होंने बतौर लेफ्टिनेंट जनरल बहावलपुर की कमान की, जबकि स्टाफ अपॉइंटमेंट में वो जज एडजुटेंट जनरल तैनात रहे। यही फौज का वो शोबा है जो फौज में डिसिप्लिन और एहतसाब का अमल बरकरार रखने का जिम्मेदार है और किसी भी खिलाफ वर्जी की सूरत में फौजी कवानीन के मुताबिक सजा का तयन करता है। जनरल जावेद इकबाल मई 2015 में रिटायर हुए और रावलपिंडी में रह रहे थे कि अक्टूबर 2018 में ISI के काउंटर इंटेलिजेंस विंग ने गिरफ्तार कर लिया। इन पर इल्जाम है कि इन्होंने एक दुश्मन इंटेलिजेंस एजेंसी को हसास और अहम खुफिया मालूमात फराहम की थी। ये मालूमात इनको तब हासिल हुई थी जब वो DG मिलिट्री ऑपरेशंस तैनात थे। इसी तरह गद्दारी की सजा पाने वाले दूसरे फौजी अफसर ब्रिगेडियर रिटायर्ड राजा रिजवान के हवाले से भी मालूमात सामने आई हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राजा रिजवान पाक फौज में कई अहम ओहदों पर फाइज रहा और वो 2014 में पाक फौज से रिटायर होने के बाद इस्लामाबाद में रह रहा था। जराये के मुताबिक राजा रिजवान की रिटायरमेंट से कबल ही सिक्योरिटी इदारे इस पर कड़ी नजर रखे हुए थे और रिटायरमेंट के बाद भी इस पर नजर रखी गई थी। फौजी जराये का इस हवाले से कहना है कि 2009 से 2012 के दौरान रिजवान अहम यूरोपीय ममालिक में मिलिट्री अताशी की जिम्मेदारी निभाता रहा है और इसी दौरान इसका राब्ता भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से हुआ था। बताया गया है कि जर्मनी और ऑस्ट्रिया में तैनाती के दौरान राजा रिजवान ने भारत को भारी रकूम के इवज मुल्की राज बेचे थे। अलबत्ता जराये का कहना है कि फौज में मौजूद तहकीकाती इदारे को इस बात का इल्म हो गया था, इसीलिए राजा रिजवान की निगरानी मजीद सख्त कर दी गई थी। फौजी जराये के मुताबिक खुशकिस्मती से राजा रिजवान की जानिब से दुश्मन को बेचे गए राजों का पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा, लेकिन गलती की सजा उसे मिल गई है। ब्रिगेडियर राजा रिजवान 2014 में फौज से रिटायर हो गया था और इस्लामाबाद में रह रहा था। अलबत्ता इस दौरान इसके खिलाफ की जाने वाली तहकीकात खामोशी से जारी रही और 10 अक्टूबर 2018 को जब वो अपने ड्राइवर वसीम अकबर के साथ अपने दोस्त को मिलने के लिए जा रहा था, तो इस्लामाबाद की G10 मार्केट के करीब से उसे तहवील में ले लिया गया। कई रोज तक वापस न पहुंचने पर उसके बेटे अली रिजवान
نے اپنے وکیل انعام الرحیم خواجہ کی مدد سے 23 اکتوبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس حوالے سے درخواست دائر کی اور درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ نامعلوم افراد اس کے والد راجہ رضوان کو اٹھا کر لے گئے ہیں۔ علی رضوان کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ 10 اکتوبر کی رات کو سادہ کپڑوں میں ملبوس 3 افراد نے اس کے والد کو اغوا کیا ہے اور اس کے بعد سے اس کے والد کا موبائل فون بند جا رہا ہے۔ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کیس کی سماعت ہوئی اور 15 نومبر 2018 کو وزارت دفاع کے ایک نمائندے نے ہائی کورٹ کو بتایا کہ راجہ رضوان کے خلاف آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کارروائی کی جا رہی ہے اور اس کے ایک فوجی ہونے کی وجہ سے اس کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت کورٹ مارشل کا مقدمہ قائم کیا جائے گا۔ اس کے بعد عدالت کی کارروائی غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی گئی تھی۔ اب 30 مئی 2019 کو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے راجہ رضوان کی سزائے موت کی توثیق کر دی ہے۔ اسی طرح ڈاکٹر وسیم اکرم کو بھی سزائے موت سنائی گئی جو حساس ادارے میں بطور انجینئر تعینات تھا۔ اس کو حساس معلومات شیئر کرنے پر سزائے موت سنائی گئی ہے۔ ان باتوں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ فوج میں کتنا سخت احتساب کا نظام قائم ہے۔ جو سیاستدان اور لبرل اور میڈیا میں بیٹھی مافیا کے کارندے روز روز اشاروں کنایوں میں فوج پر تنقید کرتے رہتے ہیں، ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ فوج نے اپنے لوگوں کو سخت ترین سزائیں دے کر ثابت کر دیا کہ جو شخص بھی ملک کے ساتھ غداری کرے گا، چاہے وہ سویلین ہو یا فوجی، اس کو نہیں بخشا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آصف زرداری اور نواز شریف فوجی عدالتوں کے خلاف تھے، کیونکہ فوجی عدالتیں غداری کی صورت میں موت کی سزائیں دے دیتی ہیں اور وہاں پر بے رحم احتساب کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ جبکہ صورتحال یہ ہے کہ پچھلے 10 سالوں میں جس طرح پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے بلیک واٹر اور CIA اور را کے کارندوں کا کردار ادا کیا ہے اور جس طرح قومی مفادات کو بیچ کر قومی سلامتی کا سودا کیا ہے، اب ان کے احتساب کا وقت آن پہنچا ہے۔ اسی طرح بلاول زرداری اور مریم نواز اور مافیا کے کارندے جو PTM اور دیگر دہشت گرد جماعتوں کی پشت پناہی کر رہے ہیں، ان کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے۔ اب جو احتساب ہونے جا رہا ہے، ان سب مافیا کی چیخیں نکلنے جا رہی ہیں۔ فوج نے اعلانیہ سزائے موت سنا کر دیگر اداروں کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ نئے پاکستان میں کسی بھی طرح کی ڈھیل اور سمجھوتے کی گنجائش نہیں ہے۔ ان سب چوروں، لٹیروں اور بدماشوں کا خاتمہ ناگزیر ہے۔ فوج کا اس وقت جو موڈ ہے وہ شاید لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب سے بہتر کوئی نہیں جانتا، جو کہ سینئر ترین دفاعی تجزیہ کار ہیں۔ جنرل امجد شعیب کا کہنا تھا کہ یہ پہلی بار ہوا ہے کہ فوج میں لیفٹیننٹ جنرل رینک کے افسر کو سخت ترین سزا ہوئی ہے۔ فوج میں احتساب کا عمل تو چلتا رہتا ہے، لیکن یہ پہلی بار ہے کہ فوج نے باقاعدہ اس کا اعلان کیا ہے۔ اسی طرح جنرل امجد شعیب کا کہنا تھا کہ فوج میں اتنا سخت احتساب ہوتا ہے کہ حساس اداروں میں کام کرنے والے افسران کے اگر کاغذ بھی باہر پڑے رہ جائیں تو ان کو سزا ہو جاتی ہے۔ فوج میں حساس عہدوں پر کام کرنے والوں کی باقاعدہ کڑی نگرانی کی جاتی ہے۔ واضح رہے کہ ملک میں آئینی عہدہ رکھنے والے چاہے سویلین ہو یا فوجی افسران، ان کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ پر دستخط کریں، جس کے تحت وہ عمر بھر کے لیے پابند ہو جاتے ہیں کہ وہ کسی بھی قسم کی خفیہ معلومات کسی بھی مرحلے پر کسی سے بھی شیئر نہیں کر سکتے۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے بھی متعدد افسران کو نوکریوں سے فارغ ہونا پڑا تھا۔ اسی طرح لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل اور میجر جنرل خالد زاہد اختر کو NLC اسکینڈل میں سزاؤں کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اسی طرح جنرل اسد درانی کو را کے سابق سربراہ AS دلت کے ساتھ مل کر کتاب لکھنے پر کورٹ مارشل کا سامنا کرنا پڑا۔ دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ پاک فوج کی چیک پوسٹ پر حملہ کرنے والی غدار جماعت PTM نے افغان خفیہ ایجنسی NDS کے سابق سربراہ کے ذریعے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے پاک فوج کے خلاف مدد مانگ لی ہے۔ PTM اور NDS دونوں نے مل کر پاک فوج کے خلاف بھرپور پروپیگنڈا کیا ہے، یہاں تک کہ NDS کے سابق سربراہ رحمت اللہ نبیل نے اپنے ایک ٹویٹ میں ٹرمپ کو ٹیگ کرتے ہوئے پیغام دیا کہ PTM کی مدد کی جائے۔ PTM والے وزیرستان میں انصاف کے حصول کی جدوجہد کر رہے ہیں۔ دوسری طرف ملکی سیاستدان اپنی کرپشن بچاؤ مہم کے تحت ملک دشمن تنظیموں کا ساتھ دے رہے ہیں اور اس میں میڈیا کے کچھ عناصر بھی ملوث ہیں، اور پیپلز پارٹی نے تو حد ہی پار کر دی۔ ایک طرف تو بلاول زرداری نے علی وزیر کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی بات کی، تو دوسری طرف سینٹ میں منظور پشتین کو بلا کر اس کے ساتھ سیلفیاں بنوا کر قومی دھارے میں لانے کا ناٹک رچایا جا رہا ہے۔ حالانکہ NDS چیف اور افغان حکومت کی جانب سے PTM کی حمایت میں آنے والے بیانات اور انڈیا کی جانب سے PTM کو دی جانے والی فنڈنگ اس بات کو ثابت کر چکی ہے کہ یہ دہشت گرد جماعت ہے اور وقتی طور پر اپنے آپ کو بچانے کے لیے اپنے اوپر سیاسی لبادہ اوڑھ کر دل میں پاکستان دشمنی لیے بیٹھی ہے، جو شیخ مجیب الرحمان کی طرح نازک موقع پر کسی بھی وقت پاکستان کے خلاف حرکت میں آ سکتے ہیں۔ اسی لیے ریاستی اداروں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ حکومت رہتی ہے یا نہیں،
نہیں, اپوزیشن رہتی ہے یا نہیں, پارلیمنٹ سسٹم چلتا ہے یا نہیں. اب ہر صورت نیشنل ایکشن پلان کے تحت پھانسی گھاٹ کھول کر تارا مسیح کو اضافی ذمہ داریاں دی جائیں گی اور چن چن کر ان غداروں کو لٹکانے کا سلسلہ شروع کیا جائے گا تاکہ پاکستان حقیقی معنوں میں امن کی جانب قدم بڑھا سکے. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں. فی امان اللہ.